Islamic Library, enlightening about religion. तबका ताबेईन के आइम्मा-ए तरीकत का तज़किरा। अब मैं बाज ताबेईन के तज़किरे को शामिल किताब करता हूं ताकि मुकम्मल फायदा हासिल हो, क्योंकि उनका जमाना सहाबा कराम के जमाने से बिल्कुल मुत्तसिल और करीब है। हजरत उवैस करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु तबका ताबेईन के आइम्मा-ए तरीकत में से आफताब उम्मत, शम्अ दीन व मिल्लत हजरत उवैस करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं। आप पहले तसव्वुफ के मशाइख किबार में से हैं। आपने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना हयात ज़ाहिरी और अहद मुबारक पाया है, लेकिन दो चीजों ने दीदारे जमाले जहां आरा से आपको रोके रखा था। एक आपका गलबा हाल, दूसरा आपकी वालिदा का हक। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया, करन में एक उवैस नामी मर्द खुदा है जिसकी शफात से क़यामत के दिन कबीला रबिया और कबीला मुज़र के भेड़ों के बालों की तादाद के बराबर मेरी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी। इसके बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ मुतवज्जे होकर फरमाया, जब तुम उनसे मुलाकात करोगे तो उनका कद छोटा, बाल लंबे और उनके पहलू और हाथ पर दिरहम के बराबर एक निशान होगा, लेकिन वो बरस का निशान नहीं होगा। ऐसा ही निशान उनके हाथ की हथेली पर होगा। वो रबिया और मुज़र की बकरियों की तादाद के बराबर मेरी उम्मत की शफात करेंगे। जब तुम उनसे मिलो तो मेरा सलाम पहुंचाकर कहना कि मेरी उम्मत के लिए दुआ करें। चुनाचे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद जब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु मक्का मुकर्रमा तशरीफ लाए तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दुराने खुतबा इरशाद फरमाया, ए नज्द के रहने वालों खड़े हो जाओ। जब वो खड़े हो गए तो फरमाया, तुम में से कोई करन का रहने वाला शख्स है? जब करन के लोग आए तो उनसे हजरत उवैस के बारे में इस्तिफसार फरमाया। उन्होंने बताया, वो तो दीवाना आदमी है, वो ना तो आबादी में आता है और ना किसी से मिलता है। आमतौर पर जो लोग खाते हैं वो नहीं खाता, हत्ता कि वो गमी खुशी तक को नहीं जानता। जब लोग हंसते हैं तो वो रोता है और जब लोग रोते हैं तो वो हंसता है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मैं उससे मुलाकात करना चाहता हूं। लोगों ने कहा कि वो जंगल में हमारे ऊंटों के पास रहता है। चुनाचे हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह अन्हु और हजरत अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु दोनों उठकर चल दिए, यहां तक कि दोनों हजरत उवैस करनी के पास पहुंचे। वो नमाज में मसरूफ थे। हजरत अली उल मुर्तजा और हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु इंतजार में बैठ गए। जब वो नमाज से फारिग हुए तो सलाम अर्ज किया। दोनों ने उनकी हथेली और पहलू पर निशान देखे और हुजूर अलैहिस्सलाम की बयान करदा निशानियों को पहचान लिया तो दुआ के लिए खासगार हुए। हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम का सलाम और उम्मत के लिए दुआ की वसीयत पहुंचाई। कुछ देर ये दोनों उनके पास बैठे रहे। फिर हजरत उवैस रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आपसे कहा कि आपने बड़ी तकलीफ और जहमत फरमाई, अब आप जाइए, क़यामत नजदीक है, वहां हमें ऐसा दीदार नसीब होगा जो कभी मुनकते ना होगा। अब मैं क़यामत का रास्ता साफ करने और इसे बनाने के लिए मशगूल हूं। उन दोनों अमीरों की मुलाकात से अहले करन को मालूम हो गया कि बज़ाहिर ये दीवाना आदमी कौन है। चुनाचे वो लोग उनकी बहुत इज्जत और कद्र मंजिलत करने लगे। इस वाकया के बाद हजरत उवैस करनी वहां से कूच करके कूफा चले गए। कूफा में उन्हें सिर्फ हजरत हरम बिन हयान ने एक मर्तबा देखा, यहां तक कि जंगे सफीन में हजरत अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की हिमायत में जिहाद के लिए निकले और लड़ते हुए जामे शहादत नोश फरमाया, यानी पसंदीदा जिंदगी पाई और शहादत की मौत से हमकिनार हुए। हजरत उवैस करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है, वहदत में सलामती है, इसलिए कि जिसका दिल तन्हा हो वो गैर के फिक्र और अंदेशे से बेपरवाह हर हाल में मखलूक से किनारा कश और आफतों से महफूज रहता है। लेकिन अगर यह समझे कि तन्हाई की जिंदगी गुजारना महाल है तो वो जान ले कि उसके दिल पर शैतान का तसल्लुत है
اور اس کے سینے میں نفس کا غلبہ ہے. حالانکہ جس وقت دنیا و آخرت کی فکر اور خلق کا اندیشہ اس کے دماغ میں موجود ہے، اس وقت تک وحدت و تنہائی سے ہمکنار نہیں ہو سکتا. اس لیے کسی خاص چیز سے راحت پانا اور اس کی فکر رکھنا ایک ہی چیز ہے. جسے خلوت اور تنہائی کی عادت ہوگی وہ اگرچہ مجلس میں بیٹھا ہو مگر اس کی وحدت میں کوئی خلل واقع نہیں ہوگا. اور وہ شخص جو کسی اور کے خیال میں غرق ہو اگرچہ وہ خلوت میں ہو تو یہ خلوت اسے فارغ نہیں کرتی. معلوم ہوا کہ انسانوں سے جدا ہونا محبت الہی نہیں ہے، لیکن جسے محبت الہی حاصل ہو جائے اس کے لیے انسانوں سے ملنا جلنا ضروری نہیں ہے. اور جسے انسانوں سے محبت ہے اس کے دل میں خدا کی دوستی کا گزر نہیں ہوتا، بلکہ اسے محبت الہی کی ہوا تک نہیں لگتی. اس لیے کہ وحدت صاف دل بندوں کی صفت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الیس اللہ بکاف عبدہ، کیا اللہ بندے کے لیے کافی نہیں؟ حضرت حرم بن حیان رضی اللہ تعالی عنہ طبقہ تابعین کے ائمہ طریقت میں سے منبع صفا معدن وفا حضرت حرم بن حیان رضی اللہ تعالی عنہ جو اکابر طریقت میں سے ہیں. آپ کو طریقت و معرفت میں کمال دسترس حاصل تھی. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی مجلسوں میں رہے ہیں. آپ نے جب حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات کرنے کا ارادہ کیا تو کرن پہنچے، لیکن وہ وہاں سے کوچ کر کے جا چکے تھے. نا امید ہو کر واپس آ گئے. پھر پتا چلا کہ کوفہ میں ہیں تو کوفہ پہنچے، مگر طویل عرصہ تک ملاقات نہ ہو سکی. مایوس ہو کر بصرہ جانے کا ارادہ کیا تو اچانک فرات کے کنارے جبہ پہنے وضو کرتے مل گئے. دیکھتے ہی پہچان لیا. جب کنارہ فرات سے باہر آ کر ریش مبارک میں کنگھی کی تو حضرت حرم بن حیان آگے بڑھے اور سلام عرض کیا. انہوں نے جواب دیا اور کہا وعلیکم السلام یا حرم بن حیان. حضرت حرم بن حیان رضی اللہ تعالی عنہ نے دریافت کیا کہ آپ نے مجھے کیسے پہچانا؟ انہوں نے کہا میری روح نے تیری روح کو پہچان لیا. کچھ عرصہ قیام کے بعد انہیں واپس کر دیا. حضرت حرم فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے میری اکثر باتیں ہوئی ہیں. حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے بروایت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ السلام کی یہ حدیث پاک سنائی کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور ہر شخص کو وہی ثمرہ ملتا ہے جس کی وہ نیت کرے. جس نے خدا اور رسول کی طرف ہجرت کی تو اس کی ہجرت خدا اور رسول ہی کی طرف ہوگی، اور جس نے دنیا کی طرف ہجرت کی اسے وہی ملے گا. اگر بیوی کی خواہش کی تو اس سے نکاح کر لے گا، اس کی ہجرت اس کے لیے ہے جس کی وہ نیت کرے. اس کے بعد حضرت اویس کرنی نے مجھے نصیحت کی کہ تم پر فرض ہے کہ اپنے دل کی نگہداشت کرتے رہو تاکہ کسی غیر کی فکر میں مبتلا نہ ہو جاؤ. اس نصیحت کے دو معنی ہیں. ایک یہ کہ دل کو ریاضت و مجاہدے کے ذریعے حق تعالی کی اطاعت پر لگائے رکھے. دوسرے یہ کہ خود کو دل کے تابع کر دے. یہ دونوں اصول قوی ہیں. دل کو حق کے تابع کرنا ارادت مندوں کا کام ہے تاکہ خواہشات کی کثرت اور ہوائے نفس کی محبت سے دل محفوظ رہے اور تمام ناموافق خطرات اور اندیشے دل سے نکال پھینکے اور اس کی درستگی اور حفاظت کی تدبیر میں ہمیشہ مشغول ہو کر حق تعالی کے نشان قدرت پر نظر رکھے تاکہ دل خدا تعالی کی محبت کی اماجگاہ بن جائے. اور خود کو دل کے تابع کرنا کاملوں کا کام ہے کیونکہ حق تعالی ان کے دلوں کو نور جمال سے منور کر کے تمام اسباب و علل سے پاک و صاف بنا کر مقام بلند اور درجہ رفیع پر فائز کر دیتا ہے اور ان کے جسموں کو خلت قرب سے نوازتا ہے اور اپنے لطائف اور تجلیات کی روشنی سے انہیں منور کر دیتا ہے اور مشاہدہ قرب سے سرفراز کرتا ہے. جس وقت کامل کی ایسی حالت ہو جائے اس وقت اسے خود کو دل کے تابع اور اس کے موافق کر دینا چاہیے. گویا پہلی صفت کے حضرات صاحب القلوب، مالک القلوب اور باقی صفت مغلوب القلوب اور فانی صفت ہوتے ہیں. اس مسئلہ کی اصل و حقیقت یعنی دلیل کی حجت میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے الا عبادک منہم المخلصین، مگر یہ کہ ان میں سے تیرے مخلص بندے.
اس میں دو قراتیں ہیں، ایک یہ کہ مخلصین لام کے زیر سے، اور دوسری مخلصین یعنی لام کے زبر سے۔ مخلص اس میں فاعل ہے جو کہ باقی اس صفت ہے، اور مخلص اس میں مفعول ہے جو کہ فانی اس صفت ہے۔ انشاءاللہ کسی اور مقام پر اس مسئلہ کو پھر بیان کروں گا۔ وہ حضرات جو فانی و صفت ہیں وہ زیادہ جلیل القدر ہیں، اس لیے کہ انہوں نے خود کو دل کے تابع اور اس کے موافق بنا رکھا ہے، اور ان کے دل حق تعالی کے سپرد ہیں، اور ان میں حق تعالی ہی جلوہ گر ہے، اور وہ اسی کے مشاہدہ میں قائم ہیں۔ لیکن وہ حضرات جو باقی و صفت ہیں وہ دل کو بکوشش امر حق کے موافق بناتے ہیں۔ اس مسئلہ کی بنیاد ہوش و مستی اور مشاہدہ و مجاہدہ پر ہے۔ واللہ عالم۔